अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और शहरी सिंध की अवाम। सदर जरदारी साहब को क्या हो गया भाई? कभी वो कहते हैं कि मैं एक कनाल लेके आऊँगा तुर्कमेनिस्तान से, उसको जाए अफगानिस्तान के थ्रू बलूचिस्तान से मिलाऊँगा। कभी वो कहते हैं कि मैं मरने से पहले बिलावल को प्राइम मिनिस्टर बनाऊँगा। फिर कभी आजकल अभी सुना मैंने कहीं लिखा हुआ कि उसके वो कह रहे हैं मुराद अली शाह को कि भाई तुम 3 महीने के अंदर अंदर कराची को इस्लामाबाद जैसा बना दो। जो काम 18 साल में नहीं हो सका वो मुराद अली शाह और मुर्तज़ा वहाब को कह रहे हैं आप 3 महीने में कर दो। आई थिंक प्रेसिडेंट साहब जो हैं इनको जो है ना समझ में आ गया कि उनकी जो पार्टी है वो नाकाम है, निकम्मी है, और वो अब सिर्फ टाइम बाय कर रहे हैं और कुछ नहीं है। क्योंकि उनको पता है कि सिंध के अंदर सूबे की डिमांड और फेडरल टेरेटरी की डिमांड, मतलब इस वक्त तो ये हाल है ना कि शहरी सिंध के लोगों को आप कहोगे कि तुम जो है वो ये ऑप्शन ले लो, पंजाब के साथ भी मिल जाओ, पंजाब का हिस्सा बन जाओ, वो ले लेंगे। फेडरल टेरेटरी तो उन्होंने आइन के अंदर एक बताया कि एक प्रोविजन मौजूद है आर्टिकल 149(4) के तहत। अच्छा चलो मान लिया कि जी सूबा भी बन सकता है, तरमीम हो जाएगी कोई, और वो 18वीं तरमीम के अंदर जो एक जुगाड़ लगाई थी जरदारी ने अपने 18 के अंदर 2010 में, वो भी ख़त्म हो जाएगी। यकीन करें सिंध के लोगों का इस वक्त ये हाल है कि अगर इस वक्त कोई आके कहेगा ना कि यार वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट में ले लो या इसको आउटसोर्स कर दो, लीज पे चले जाओ, वो कहेंगे भाई खुदा के वास्ते हमारी पीपल्स पार्टी को जान छुड़ा दो। ये हाल है। तो जरदारी साहब जो बात है आप बोली हैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट अपनी पार्टी को, जमात को, कि भाई 3 महीने में कराची को इस्लामाबाद बना दो। आप इतने दिनों से कराची आ जा रहे हैं, आप रहते हैं कराची में, आपका अपना घर है, ठीक है, कभी आप नवाबशाह ज़्यादा रहते हैं मगर कराची में आपका घर है, आप रहते हैं, आपके बच्चे रहते हैं, आप जवान हुए हैं, आप सेंट पैट्स कॉलेज के पढ़े हुए हैं, मतलब हम भी उसी आसपास के स्कूलों के पढ़े हुए हैं। तो आज तक आपको ये ख्याल क्यों नहीं आया सर? ये मुझे बताएं ना, आपको ये भैगा ख्याल आपको अब क्यों आ रहा है? और आपको ये गलत फहमी कैसे हो गई है कि मुराद अली शाह हो गए या मुर्तज़ा शाह वहाब हो गए, इनके अंदर ये कैपेबिलिटी है कि ये जो है इस तरह का काम 3 महीने का 300 साल भी नहीं कर सकते सर। आप यकीन करें 5000 साल जो है ना पुराना मोहनजोदड़ो जब होगा ना तो आज के कराची से बहुत बेहतर है। अच्छा कराची तो छोड़ दें जरदारी साहब, आप अपने नवाबशाह देख लें, घड़ी खुदा बख्श देख लें, आप लाड़काना देख लें, वहाँ भी कुछ ऐसे ही हाल है। तो रोना इस वक्त जो है ना वो पूरे सिंध का ही है। और अब मसला ये है कि अंदरूनी सिंध में आपकी इजारादारी है तो कोई कुछ कर नहीं सकता, मगर शहरी सिंध में तो शहरी सिंध के लोग आपसे जान छुड़ाना चाहते हैं, और आई थिंक अब टाइम आ गया कि वो हो जाए, इसीलिए आप जो है ना वो इतनी प्यारी प्यारी बातें कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि पीपल्स पार्टी के बहुत सारे लोग बहुत एग्रेसिव दिखे, ये कहते हुए कि हम सूबा नहीं बनने देंगे, हम ये नहीं कर देंगे, हमने आईनी तरमीम कर दी। सब बकवास है। सूबा या सूबे बनाना पाकिस्तान के अंदर आइन का राइट है, अब उसके प्रोसीजर पे डिबेट है। यानी कि पाकिस्तान के आइन ने ये नहीं कहा सूबे बन ही नहीं सकते, वो कह रहा है कि बन सकते हैं। 18वीं तरमीम के बाद भी वो कह रहा बन सकते हैं। उन्होंने उसके प्रोसीजर पे डिबेट की है, तो आपने रेजोल्यूशन पास करके उस आइन की खिलाफ वर्जी की है, आपने उस आइन की मुनहरिफ काम किया है, जो कि आप एक सूबाई असम्बली में बैठे हुए नहीं कर सकते थे। इस पे तो वफाक को नोटिस लेना चाहिए कि इन्होंने ये किस नीयत के साथ ये बात की है। तो बहुत गलत बात है। बात सारी की सारी ये है, देखें मैं आपको फिर याद दिला दूं कि 2010 की 18वीं तरमीम के बाद 90 से 100 बिलियन डॉलर सिंध गवर्नमेंट को मिले, जो उड़ा दिए इन्होंने। कराची के ऊपर कुछ ये कहते हैं ना 1 बिलियन डॉलर भी खर्च नहीं किया इन्होंने पिछले 15-16 साल के अंदर, 1 बिलियन डॉलर भी खर्च नहीं किया। पानी ये कराची को देने को तैयार नहीं है, आपका रोडें सड़कें देने को तैयार नहीं है, कचरा सही तरह उठाने को तैयार नहीं है, नौकरियां ये देने को तैयार नहीं है। अच्छा एक अब जो एक महवर चल रहा है वो ये चल रहा है कि कोई महाजर सूबा मांग रहे हैं, और ये कहा जा रहा है असेंबली में हम सुन रहे हैं कि जी एथनिक ग्राउंड्स पे सूबा मांगा जा रहा है। हमने तो नहीं कहा जी एथनिक ग्राउंड्स पे सूबा मांगा जा रहा है। हाँ बिल्कुल मैं महाजर हूँ, मैं फखरिया बात कह रहा हूँ, इस तरह कई लोग भी महाजर होंगे, मगर अब तो ये हाल है कि कराची के अंदर रहने वाले चाहे पंजाबी हों, पठान हों, बलोच हों, सराइकी हों, कश्मीरी हों, महाजर मेजॉरिटी में है, सभी मांग रहे हैं ना।
تو اس کو یہ کہہ دینا جی کہ ایتھنک گراؤنڈ پہ ہم مانگ رہے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ سب تمہاری لفاظی ہے اور آپ بیوقوف بنا رہے ہیں. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ آپ یہ نیشنلسٹ پوائنٹ آف ویو لے کے آپ صرف مس گائڈ کریں گے، کچھ نہیں کریں. کوئی نہیں بنے گا، یہ بتا دوں میں آپ کو. سب کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. جن کو آپ بنانا چاہتے ہیں وہ تو نہیں بنیں گے، مجھے پورے یقین ہے. اور ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو یوز کر کے سندھ کے اندر جھگڑے کرائیں. کبھی آپ پٹھانوں سے کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں ایز اے سندھ گورنمنٹ، کبھی آپ مہاجروں گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، کبھی آپ پنجابیوں سے نالا ہوتے ہیں. اچھا سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کبھی سرائکیوں کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں. تو سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کہنے کو تو اپنے آپ کو نیشنل پارٹی کہتی ہے، وہ اب ایک صرف سندھی جماعت بن کے رہ گئی ہے. اس لیے وہ اس طرح کی بات. تو لسانیت تو آپ خود کر رہے ہیں، صرف نام پیپلز پارٹی آپ نے رکھا ہوا ہے. آپ کو اس کا نام پاکستان پیپلز پارٹی سے ہٹا کے سندھ پیپلز پارٹی کر دینا چاہیے اور معاملہ ختم کر. بالکل اسی طرح سندھ پیپلز پارٹی کر دینا چاہیے جیسے 1947 سے پہلے آپ لوگوں کے باپ دادا جو تھے انہوں نے سندھ پیپلز پارٹی ٹائپ کچھ بنائی تھی اس زمانے میں. تو اس طرح کرنا چاہیے اور قانون مقام منانا بند کریں. اب آپ ایک ریجنل جماعت ہے، ایتھنک جماعت ہے، وہ بھی اندرون سندھ کی جماعت ہے. اور اس کی پاپولیشن دیکھا جائے تو شہری سندھ کی پاپولیشن صحیح طرح گن لی جائے تو 60% ہے، 65% ہے. آپ مشکل سے 30-35 سندھ کی اکائی کی جماعت ہے اور پورے ملک میں آپ 8-10% لوگوں کو بھی نہیں ریپرزینٹ کرتے. تو آپ کیسے اتنی بڑی بڑی باتیں کر سکتے ہیں؟ بہرحال جو سندھی اس وقت لگے ہوئے ہیں، ہم یوں نہیں کرنے دیں گے، وہ نہیں کرنے دیں گے، پاکستان کو سندھ کو توڑنے والا پاکستان کو توڑنا ہے. کیا کیسے توڑنا ہے سمجھائیں آپ مجھے. سندھ کو اگر صوبہ بن جائیں گے تو پاکستان کیسے ٹوٹ جائے گا؟ مجھے کوئی سمجھائے یہ بات. ریاست میں کوئی نہیں پوچھتا ان سے. روز میں کوئی پروگرام دیکھ رہا ہوں، روز سب لوگ رو رہے ہیں کہ معیشت نہیں چل رہی، معیشت نہیں چل رہی، ٹیکس لگا دو، یوں کر دو، وہ کر دو. اور بھائی معیشت تب تک نہیں چلے گی کہ جب تک معیشت کا انجن نہیں چلے گا. اور معیشت کا انجن جو ہے وہ کراچی ہے، اس کی مانگ کی ہوئی ہے انہوں نے. کوئی انویسٹر نہیں آ رہا. کیوں نہیں آ رہا؟ وہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم انویسٹمنٹ کریں گے تو پیپلز پارٹی کو منہ دینا پڑے گا، کرپشن کرنی پڑے گی. کسی صوبے میں آپ نے آج تک سنا ہے کہ اس کا آئی جی جو ہے وہ اغوا برائے توان کے معاملے میں سسپینڈ ہوا ہے؟ چلے دہشت گردی ہو سکتی ہے، کرپشن ہو سکتی ہے، مطلب آپ سوچ سکتے ہیں دنیا میں کہیں پہ، میکسیکو میں شاید یہ ہوتا ہو، کولمبیا میں جو ہوتا ہو، یا سندھ میں ہوتا ہو. تو بالکل اس وقت جو ہے نا یہ حال ہے. تو میری سمجھ میں یہ ہے، اور یہ بات امپورٹنٹ ہے کہ یہ مجھے پوری امید ہے یہ کام ریاست ہی کرا کے دے سکتی ہے، بالکل ریاست کرا کے دے سکتی ہے. مگر ظاہری بات ہے کہ شہری سندھ کے لوگوں کو متحرک ہونا پڑے گا اس سوچ کے بڑے ہو کے کہ آپ کس قومیت سے ہیں. میں بھی کئی سال تک بات کرتا رہا کہ جی صوبے کا نام جو ہے اقلیت کے، میں اب نہیں کرتا اس بات کو، کئی سالوں سے نہیں کر رہا. کیوں؟ کیونکہ بھائی اب شہری سندھ کے اندر سے کوئی مہاجر تو رہتے نہیں ہیں نا، ساری قومیتیں رہ رہی ہیں. اس میں پنجابی بھی ہیں، پٹھان بھی ہیں، ساری قومیتیں ہیں. جو بھی صوبہ بنے گا وہ سب کے لیے بنے گا. فیڈرل ٹیریٹری بنے گی سب کے لیے بنے گی. آؤٹ سورس ہوگا سب کے لیے ہوگا. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، اتنا برا حال ہے، لوگ کہہ رہے ہیں پنجاب کو آؤٹ سورس کر دو ہمیں. ٹھیک ہے، پتہ نہیں پی ایم ایل این جو انٹرسٹ کیوں نہیں لیتی سندھ کے اندر، کیا ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے یا کیا مجبوری ہے یا کیا چاہتے ہیں، کیا اسٹریٹجی ہے. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے، اور پی ایم ایل این کو بھی سمجھنا چاہیے کہ بھائی اگر انہیں ایبسولوٹ پارٹی پاکستان کی بننا ہے تو کراچی کے بغیر وہ بن نہیں سکتے، ہے نا. اچھا، اور تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ سب اب ٹوپی ڈرامے چل رہے ہیں. زرداری صاحب پلیز آپ ان کو ایسا ٹارگٹ دیں کہ وہ اچیو کر لیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں وہ فیل ہو، وہ آپ کو بھی پتا وہ فیل ہوں گے، کیونکہ آپ مجھے لگتا ہے اپنی مرضی کا چیم لانا چاہ رہے ہیں اور پھر ٹائم بائی کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں. بہرحال سوچا کہ آج ایم کیو ایم کو چھوڑ دیتے ہیں، کچھ اور بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ورنہ آپ شکایت کریں گے کہ ہم سے ان کی خالد مقبول کی اور باقیوں کی بجا رہے ہوتے ہیں. ابھی چونکہ انہوں نے میں دوبارہ نیا جو ہے معاہدہ ہوا ہے تو اس معاہدے کو 2-4 دن دیتے ہیں، کچھ دن دیتے ہیں، دیکھتے ہیں کیسا چلتا ہے. تب تک جو ہے وہ اصل مجرم میری پیپلز پارٹی کی طرف بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی، آداب، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، اور جن کی ہٹتی ہے ان کے لیے جے مہاجر.